وافعل بنا ما انت اهله فانك اهل التقوى واهل المغفره. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المراه الصالحه، او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. نشكر ميزنكو سبحانه وتعالى منتكي الحمد ويده صلى الله عليه وسلم. نعلسوني أمانينو ميزنكو سبحانه وتعالى أمانينو ويده صلى الله عليه وسلم. تبويته صلى الله عليه وسلم نعم في ليسة بابا عندك الدنيا إيشا الدنيا نستريح نستريح من إيشا الدنيا نكوكي أليكو أمينا. میرے محترم پیارے بھائیوں، بڑی خوشی کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نکاح کی مجلس میں جمع فرمایا. نکاح اللہ تبارک و تعالیٰ کی اہم تر عبادت ہے. جس طریقے پر نماز کا پڑھنا عبادت ہے، رمضان کے روزے رکھنا عبادت ہے، صدقہ خیرات کرنا عبادت ہے، اسی طریقے پر نکاح کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی اہم عبادت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دستور ہے کہ ہر عمل کا بدلہ اللہ تعالیٰ آخرت میں دے گا. جنت پہ جانے کے بعد نماز کا بدلہ ہے، جنت پہ جانے کے بعد روزے کا بدلہ ہے، جنت پہ جانے کے بعد حج کا بدلہ ہے، اور جنت پہ جانے کے بعد حج بھی نہیں، نماز بھی نہیں، روزہ بھی نہیں، اور کوئی نیک عمل نہیں. لیکن نکاح ایک اتنی اہم ترین عبادت ہے جو جنت پہ جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے حوروں سے بندے کا نکاح کروائے گا، اور دنیا کی مومن عورت کو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے حوروں کا سردار بنائے گا. سم ndugu zangu, ni jambo la furaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tukusanyika hapa kwa ajili ya suala au jambo la ndoa. Hika jambo la ndoa ni jambo la furaha, ni katika miongoni mwa ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada iliyokuwa kubwa kama vile ilivyokuwa kusali ni ibada, kufunga ni ibada, kutoa zaka ni ibada, na mambo mengine mbalimbali ni ibada. Vivyo hivyo kuoa au kufunga ndoa ni ibada, na ni taratibu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameipanga. Mwenyezi Mungu ameweka malipo ya amali njema au ibada anazofanya mja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kulipa.